कोरोना वायरस असल में वो छोटा धमाका है जिसके बाद एक बहुत बड़ा बल्कि आखिरी धमाका होगा। असल में इस वायरस के ज़रिए तमाम दुनिया इसकी वैक्सीन लगवाना लाजमी करार दे दिया जाएगा। आप बग़ैर वैक्सीन लगवाए और सर्टिफिकेट हासिल किए हुए ना हवाई सफ़र कर सकेंगे, ना हज उम्रा, ना ज़ियारतों को जा सकेंगे, यहाँ तक कि निकाह नामा यानी शादी भी ना हो सकेगी। बच्चों को स्कूल में दाखिला भी नहीं मिलेगा। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले मैं अपने चैनल पे नए आने वाले दोस्तों से दरख्वास्त करूँगा कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। इस काम में पहले से शामिल बिल गेट्स जैसे मुखय्यर हज़रात दिल खोल कर गरीब ममालिक की इमदाद करेंगे। अब आपकी शायद समझ में ये भी आ जाए कि एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की सलाहियत रखने वाले दुनिया का अमीर तरीन शख्स अपना काम छोड़कर वैक्सीन की फील्ड में क्यों घुस गया। इस काम में 5 साल तक का अरसा लग सकता है, मगर इसके बाद तमाम लोगों की रगों में ये वैक्सीन दौड़ रही होगी। यूँ समझें कि एक सरकारी वायरस दौड़ रहा होगा जिसे कभी भी किसी भी तरह से मुतहर्रिक किया जा सकेगा, कभी भी कहीं भी कोई वबा फैलाई जा सकेगी और जिसमें ना हथियार इस्तेमाल होंगे ना इमलाक को नुकसान पहुँचेगा। इसी दौरान दुश्मन को वैक्सीन बेचकर और कर्ज़ा देकर मज़ीद अपने जाल में फंसाया जा सकेगा। तो दोस्तों, कोरोना या कोविड-19 का काम सिर्फ आपको वैक्सीन लगवाने के लिए तैयार करना है। असल धमाका इसके बाद होगा। इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन अप्रैल 2020 शुमारे में 5 खुफिया प्लान्स का ऐलान किया गया है। मैं इस वीडियो में यहूदी प्लान्स को डीकोड करने जा रहा हूँ। नंबर 1, एवरीथिंग इज़ अंडर कंट्रोल। इसके मायने हैं हर चीज़ तयशुदा मंसूबे के मुताबिक हमारे कंट्रोल में है। एक तरफ पूरी दुनिया कोरोना से डर कर घरों में बैठी हुई है, हुकूमतें सुकड़ कर दारुल हुकूमतों तक महदूद हो गईं, आवाम को 2 वक्त की रोटी के लाले पड़ गए, कई ममालिक को अपनी हैसियत बरकरार रखने के ख़तरे का सामना है। लेकिन आप देखें, वहीं यहूदी मैगज़ीन फ़खरिया कहता है कि एवरीथिंग इज़ अंडर कंट्रोल। ये बात अक्लमंदों के कान खड़े करने के लिए काफ़ी है। तभी तो यहूदी मैगज़ीन फ़खरिया कहता है कि सब कुछ तयशुदा मंसूबे के मुताबिक इनके कंट्रोल में है। नंबर 2, बिग गवर्नमेंट। इससे मुराद आलमी हुकूमत है। इस बड़ी हुकूमत को यहूदी दाना बुज़ुर्गों की खुफिया दस्तावेज़ात द इल्यूमिनाटी प्रोटोकॉल्स में सुपर गवर्नमेंट के नाम से बार बार बयान किया गया है, जिसके मुताबिक पूरी दुनिया की एक ही आलमी सुपर गवर्नमेंट बनाई जाएगी। यहाँ ये बात भी वादा कर दूँ कि जिसका हुक्मरान फ़िरऔन और नमरूद की तरह पूरी दुनिया पर अपने मसीहा के ज़रिए हुक्मरानी करेगा। यहाँ ये बताना भी ज़रूरी समझूँगा कि इनकी आलमी हुकूमत बन चुकी है। ये अक़वाम मुत्तहिदा है, सिर्फ़ इसका ऐलान नहीं किया गया। इनका मंसूबा ये है कि मुस्तक़बिल में किसी भी वक्त दुनिया में क्राइसिस पैदा करके अक़वाम मुत्तहिदा को एक आलमी सुपर हुकूमत में तब्दील कर दिया जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा के जो भी इदारे होंगे इन्हें वज़ारतों में तब्दील करके इसे आलमी सुपर गवर्नमेंट का नाम दे दिया जाएगा और इस हुकूमत की बागडोर यहूदी नस्ल ऐसे शख्स के हाथ में दे दी जाएगी जो दज्जाल के लिए हैकल सुलेमानी तमीर करेगा और यहूदियों को छोड़कर बाकी पूरी दुनिया की अक़वाम को अपना ग़ुलाम बना लेगा। अब अगर अक़वाम मुत्तहिदा का कोई ऐसा हुक्मरान बन जाए जो वैक्सीन देने का ऐलान कर दे, तो दुनिया का कौन सा मुल्क होगा जो उसकी हुक्मरानी तस्लीम ना करेगा? ये सवाल मैं अपने दोस्तों के लिए छोड़ता हूँ। नंबर 3, लिबर्टी का मतलब है आज़ादी। यहाँ आज़ादी से मुराद दुनिया को जो आज़ादी हासिल है इसका कंट्रोल इस खुफिया हाथ के पास है जो इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन ने बतौर अलामत अपने कवर फ़ोटो पर नुमायाँ किया है। ये वो खुफिया हाथ है जो पर्दे में रहकर पूरी दुनिया को चलाता है।
آپ اس ہاتھ کو یہودیوں کے 13 خفیہ خاندان سمجھیں جو پوری دنیا کی معیشت، زراعت، میڈیا، حکومت، الغرض ہر چیز کی باغ دوڑ سنبھالتے ہیں۔ ورلڈ بینک اور IMF یہ تمام ادارے ان کے فنڈز سے چلتے ہیں۔ اقوام متحدہ کا خرچہ پانی یہی دیتے ہیں۔ اقوام متحدہ کے تمام بڑے اداروں کے سربراہ ان کے اپنے لوگ اور یہودی النسل ہیں۔ نمبر 4، وائرس، یعنی کہ کرونا وائرس کا کنٹرول بھی اسی خفیہ ہاتھ کے پاس ہے۔ جب پوری دنیا وائرس کے خوف سے کانپ رہی ہے تو یہ لوگ کون ہیں جو کہتے ہیں کہ وائرس ان کے قابو میں ہے؟ اسرائیلی وزیر دفاع خود کہتے ہیں کہ ہمیں وائرس سے کوئی پریشانی نہیں ہے، کیونکہ جب 70% آبادی کو کرونا متاثر کر لے گا تو پھر از خود ختم ہو جائے گا، یعنی وہ پہلے سے جانتے ہیں کہ اتنے فیصد آبادی متاثر ہوگی، لیکن ساتھ ہی کسی قسم کی انہیں پریشانی بھی نہیں ہے۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ پردے کے پیچھے وہ بہت کچھ جانتے ہیں، جبھی تو بالکل مطمئن ہیں، اس لیے نہ لاک ڈاؤن کرتے ہیں نہ ہی انہیں کوئی پریشانی ہے، بلکہ اعلانیہ کہتے ہیں کہ وائرس ان کے قابو میں ہے۔ نمبر 5، دا ایئر ود آؤٹ ونٹر۔ اس کو اگر ڈی کوڈ کریں تو اس کا مطلب ہوگا کہ اس سال دنیا کو موسم سرما گھروں میں قید رہ کر گزارنا پڑ سکتا ہے۔ یاد رہے کہ اس وقت سال کا چوتھا مہینہ اپریل چل رہا ہے، لیکن انہوں نے اعلان کر دیا کہ اس سال موسم سرما نہیں ہوگا، یعنی دنیا موسم سرما کے مزے اس سال نہیں لے سکے گی۔ یہاں یہ بتانا ضروری سمجھوں گا کہ کرونا وائرس پر بنی فلم میں ایک ڈائلاگ بالکل ایسا ہی سننے کو ملتا ہے۔ ایک لڑکی ویکسین کی عدم دستیابی پر اکتاتے ہوئے کہتی ہے، اس سال میرا موسم سرما برباد ہو جائے گا کیونکہ مجھے گھر میں قید رہ کر گزارنا ہوگا۔ اکانومسٹ میگزین اور اس فلم اور موجودہ صورتحال کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اور عوامل بھی ہیں جنہیں ابھی تک اکانومسٹ میگزین نے نمایاں نہیں کیا، شاید اگلے مہینے کے شمارے میں ظاہر کر دیں۔ میں آپ کو پہلے ہی آگاہ کر دیتا ہوں۔ پہلا پروجیکٹ 5G ہے۔ سب سے پہلے 5G انسٹالیشن ہے جو لاک ڈاؤن کے دوران دنیا کے بیشتر ممالک میں چپکے سے کی جا رہی ہے۔ عالمی میڈیا کو اس کی رپورٹنگ سے روکا جا رہا ہے۔ میڈیا پر آپ کو 5G کے متعلق کوئی خبر نہیں ملے گی۔ لندن میں مکمل لاک ڈاؤن ہے، لیکن وہاں 5G انسٹالیشن کا عملہ پھر بھی دن رات پولز اور ٹاور نصب کرنے میں مصروف ہے۔ آخر یہ 5G کیا بلا ہے؟ یہاں یہ سوال ابھر کر ذہن میں آتا ہے۔ یہ دراصل انٹرنیٹ سپیڈ کی تیز ترین رفتار ہے جو اکثر کسی علاقے میں لگا دی جائے تو اس پورے علاقے کو ایک سپر کمپیوٹر کے ذریعے ہر وقت ویڈیو پر دیکھا جا سکے گا۔ علاقے کا کوئی فرد ایسا نہیں بچے گا جس کی جاسوسی ممکن نہ ہو، کیونکہ اس ٹیکنالوجی کی شعاعیں انسانی دماغ کے لیے انتہائی خطرناک بھی ہیں۔ ماہرین کے مطابق 5G سگنلز میں رہنے والا انسان ایسا ہوگا جیسے اس کا دماغ مائکرو ویو اوون میں پڑا ہوا ہو۔ یہ انسان کو مختلف ذہنی بیماریوں کا شکار کر دے گی، لیکن خفیہ ہاتھ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں کہ انسانوں کے دماغ پر کیا بیتتی ہے۔ حال ہی میں ایک آرٹیکل پڑھا جس میں بل گیٹس نے $1 بلین کی سرمایہ کاری کرنے کا اعلان کیا۔ یہ اعلان پوری دنیا کو ڈیجیٹلائز کرنے کے متعلق تھا۔ میں وثوق سے کہہ دیتا ہوں وہ یہودیوں کا مسیحا ہوگا جو اقوام متحدہ کی سپر گورنمنٹ سنبھالتے ہی ان ٹیکنالوجیز سے انسانوں کے دماغ بھی پڑھ لے گا۔ خفیہ ہاتھ کامیاب ہو رہا ہے، ہر چیز طے شدہ منصوبے کے مطابق ان کے کنٹرول میں ہے۔ کرونا وائرس سے دنیا کو لاک ڈاؤن کروا کے وہ اپنے منصوبے میں کامیاب ہو رہے ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے چپکے سے 5G انسٹالیشن شروع کر دیا اور بل گیٹس نے نینو چپس کی شروعات کے لیے اقوام متحدہ سے $1 بلین کا معاہدہ بھی کر لیا ہے۔ اس معاہدے میں ویکسین بنے گی اور اسی ویکسین کے اندر اتنی چھوٹی نینو چپ ہوگی جو انسان کو خودبین سے ہی نظر آ سکتی ہے۔ وہ دنیا کے ہر انسان کو دی جائے گی، جس سے ان کو کسی خفیہ جگہ سے مانیٹر کیا جا سکتا ہے۔ اب مجھے پورا یقین ہے بل گیٹس بھی اقوام متحدہ کو چلانے والے خفیہ ہاتھ کے ساتھ مل کر ایسی ہی ویکسین بنائے گا جو منہ میں ڈالی جائے گی اور اسی کے ذریعے نینو چپ بھی ہر انسان کے جسم میں داخل ہو جائے گی۔
دجال کو دنیا میں خوش آمدید کہنے کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ جو پہلے سے اس فتنے سے آگاہ ہوں گے وہی اس سے بچ پائیں گے، جو لا علم ہوں گے وہ پھنس جائیں گے، بہک جائیں گے، گمراہ ہو جائیں گے، سیلابی پانی میں تنکوں کی طرح بہہ جائیں گے۔